اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ، بے شک ہم نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا، یعنی محبوب آپ حق لے کر آئے ہیں، آپ سراپا حق ہیں، سراپا معجزہ ہیں، قرآن کی ہر آیت معجزہ ہے اور ہزاروں معجزات آپ نے لوگوں کو دکھائے، بشیراً و نذیراً، آپ اس حال میں تشریف لائے کہ آپ خوشخبری دینے والے ہیں، بشیرا جو نیک لوگ ہیں، ایمان لانے والے، نیکی کرنے والے، انہیں آپ خوشخبری دیتے ہیں، نذیرا اور آپ ڈر سنانے والے ہیں، اس حال میں آپ تشریف لائے کہ آپ ڈر سنانے والے ہیں، جو نافرمانی کرے گا، کفر کرے گا، اسے آپ ڈر سناتے ہیں کہ جہنم کا عذاب تمہارے لیے تیار ہے، وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ، اور آپ سے جہنم والوں کا سوال نہ ہوگا، جہنمیوں کے بارے میں آپ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ جہنم میں کیوں گئے، آپ کا مشن یہ ہے کہ آپ حق پہنچا دیں، آپ خوشخبری سنائیں، ڈر سنائیں، جو عمل نہیں کرے گا وہ خود اپنے کرتوتوں کی وجہ سے جہنم میں جائے گا، آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا کہ وہ کیوں جہنم میں گیا، اس میں ہر مبلغ کے لیے درس ہے کہ جب ہم کسی کو دین کا پیغام دیں تو ہمیں دل ضرور جلانا چاہیے اور اسے دین کی طرف مائل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، لیکن ہمارا کام ہے پیغام پہنچا دینا اور اپنی طاقت کے مطابق کوشش کرنا، پھر اگر وہ عمل نہیں کرتا تو اس کا وہ ذمہ دار ہے۔ وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَن نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، اور ہرگز تم سے یہودی اور عیسائی راضی نہ ہوں گے جب تک کہ تم ان کے دین کی پیروی نہ کرو، وَلَن تَرْضَى، ہرگز راضی نہ ہوں گے، ان کا تم سے، الیہودو یہودی، ولن نصارا اور نہ ہی عیسائی، حتی تتبع ملتہم، جب تک کہ تم ان کے دین کی پیروی نہ کرو۔ اس میں خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے سے امت کو ہے، اے امت محمدیہ، یہودیوں اور عیسائیوں کو تم کبھی بھی خوش نہیں کر سکتے، یہ اسی وقت راضی ہوں گے جب تم دین اسلام کو چھوڑ دو، جب تک کلمہ طیبہ کا نور تمہارے دل میں ہے یہ تمہارے دشمن ہیں۔ کتنا پیارا درس ہے، آج ہمارے حکمراں اور آج ماڈرن قسم کے لوگ، ماڈرن سے مراد یہ ہے کہ جو اپنے آپ کو دین سے دور سمجھتے ہیں اور دین پر چلنے کو وہ دقیانوسی سوچ سمجھتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ذرا جدت پیدا کر لیں اور گناہوں بھری زندگی گزاریں گے، یہود و نصارہ کی نقل کریں گے تو وہ خوش ہو جائیں گے، ان کی باتیں مانیں گے تو وہ خوش ہو جائیں گے، تو وہ ہرگز خوش نہیں ہوں گے، کیونکہ جب تک آپ مسلمان ہیں ان کے دل میں آپ کے لیے نفرت ہے، اور جس کا ایمان برباد ہو گیا وہ تو واقعی دنیا میں بھی برباد ہے اور آخرت میں برباد ہے، اس لیے اپنے ایمان کی فکر کرو اور قرآن و حدیث کے دامن کو مضبوطی سے تھامو، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی اختیار کرو۔ قل، اے محبوب آپ فرمائیے، ان ھدى اللہ ھو الھدى، بے شک اللہ کی ہدایت ہی ہدایت ہے، یعنی اللہ تعالی نے جو دین عطا فرمایا یہی ہدایت، صحیح ہدایت ہے، اسی کی اتباع ضروری ہے اور اس کے علاوہ ہر راہ باطل ہے اور گمراہیت کی راہ ہے۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ، اے سننے والے کسے باشد، اگر تو ان کی خواہشوں کا پیروکار ہوا، بعد الذی جاءک من العلم، بعد اس کے کہ تجھے علم آ چکا، مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ میوں ولی یوں والا نصیر، اللہ کے غضب سے تجھے بچانے والا نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ ہی کوئی مددگار ہوگا۔ کتنا پیارا درس ہے،
امت کے ہر ہر فرد سے خطاب ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ہمیں قرآن پاک نصیب ہوا. فرمایا کہ اے سننے والے، اے قرآن پڑھنے والے، ہدایت آنے کے بعد اگر تو نے یہودیوں اور عیسائیوں کی خواہشات کی پیروی کی تو اللہ کا غضب آئے گا، اور پھر اس غضب سے نہ کوئی دوست بچا سکے گا نہ کوئی مددگار بچا سکے گا. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو عقل سلیم عطا فرمائے، اور یہودیوں اور عیسائیوں کے کلچر اور ان کی خواہشات پر چلنے سے محفوظ فرمائے.